جب خلق سے وقت سفر رے فاطمہ آیا، جب خلق سے وقت سفر رے فاطمہ آیا، تب زینب و شبیر کو پاس اپنے بلایا، روئی بہت اور بیٹے کو چھاتی سے لگایا، زینب کے دیا ہاتھ میں ہاتھ اور یہ سنایا، اے زینب بے کس میری دولت سے خبردار، محبوب الہی کی امانت سے خبردار، محبوب الہی کی امانت سے خبردار، روئی گلے مل کے بہت بیٹوں سے زہارا، فرمایا تمہیں دولہا بنے آہ نہ دیکھا، ارے فیضا سے کہا قبر نبی پر انہیں لے جا، ارے روئے نہ میرے سامنے یہ تو انہیں بہلا، اے فیضا کوئی رنج انہیں ہونے نہ دینا، پیاروں کو میرے مردے پہ بھی رونے نہ دینا، ارے پیاروں کو میرے مردے پہ بھی رونے نہ دینا، القصہ کے دن ماتم زہرا ہی میں گزرا، ارے شب آئی کھلے گے سوؤں سے دینے کو پرسا، اور حیدر نے کیا غسل کا سامان مہیا، ارے معصومہ کو ایک ہاتھ پہ دراج لگا تھا، ارے وہ دست بطول آہا خمیدہ نظر آیا، یہ دیکھتے ہی منہ کو علی کا جگر آیا، یہ دیکھتے ہی منہ کو علی کا جگر آیا، کہتے تھے علی فاطمہ کے مردے سے یہ بات، ارے بس فاطمہ بس ہو چکی بیٹوں سے ملاقات، ارے فرزندوں کی گردن سے جدا کیجئے آباد، اب ہوئی یہ رخصت کے چند لمحوں کا ہے ساتھ، ارے ملنے میں مسافر کے یہ دیری نہیں ہوتی، میت سے صدا آتی تھی سیری نہیں ہوتی، ارے ملنے میں مسافر کے یہ دیری نہیں ہوتی، ارے میت سے صدا آتی تھی سیری نہیں ہوتی۔
अरे मैयत से सदा आती थी, असेरी नहीं होती।